بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تسا پیارا دوست پر آپ محمد نواز شریف اج ایک نویں ویڈیو نال تسا خدمت حاضر ہویا جناب. اج اساں آئے ہیں جناب بابا فضل شاہ کلیامی خطہ پٹھوار. ایک بہت بڑا نام ہے جی, ایک بہت بڑا دربار شریف ہے جناب. اج اساں آخری دہاڑے آئے ہیں جی. اتنے ہوں دعا بھی ہو سی جی, دعا کا ٹائم ہے جی. دعا سٹارٹ ہو سی, اساں تسا مزید ویڈیو جی نا جی اگے دسنے ہاں جی. اپنی سواری اس دھرتی کی پھر ایک بار دروازنے واسطے دے. اللہ تعالیٰ اس زمین کی برکت کی پورا فرمایا. بابا صاحب کلیامی نے مرید, بابا جی صاحب کلیامی نے مانگت, اس دروازے پر اللہ کی جناب اپنی عرضہ پیش کرنے والے غلام اج اس مان نال اپنے بابا جی کی سواری نہ کرتے کہ رب اصل ایمان ہے کہ سنے بابا جی کدے بھی نہیں موڑنا ہے. نصیب فرما, پہلا نصیب فرما, برکت نصیب فرما, تنگیاں پریشانیاں دور فرما. اللہ اس دروازے نے نہ رڑ بن کی صبح قیامت تک آباد فرما. جس انداز میں دنیا فضل فضل کرنی اصلی, اے اللہ اس فضل کی اصلی روح پر وجودا پر تاری فرما. اے اللہ سنا بابا جی اصل سنازی کری چھوڑ, سنا بابا جی اصل سنازی کری چھوڑ. Yeah.
Thank you.
مبارک جی 31 دسمبر کی شروع ہونا 9 جنوری کی ختم ہونا جی اصل اتنے آئے سا دعا شاہ منگی ساری ویڈیو کی لائک کرو دوستوں شیئر بھی کرو سارے چینل کی سبسکرائب بھی کرو بیل آئیکن بٹن بھی پریس کرو جی تاکہ نو اصل ویڈیو تصویر ملی سکے تو سارا پیارا دوست براب من نواز شریف السلام علیکم.